السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بار درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک واصحابک نور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کلام الامام امام الکلام سیدی سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نعت اشعار کے چند اشعار بطور تضمین پیش خدمت ہیں، سماعت فرمائیں. اہل نظر کو محب حیرت بنا دیے ہیں، اہل نظر کو محب حیرت بنا دیے ہیں. کر نہ سکا جو کوئی وہ کر دکھا دیے ہیں، کر نہ سکا جو کوئی وہ کر دکھا دیے ہیں. ٹکڑے کیے قمر کے، ٹکڑے کیے قمر کے، سورج اگا دیے ہیں ان کی مہک نے دل کے، غنچے کھلا دیے ہیں جس راگ چل دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں جس راگ چل دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں. احمد رضا چلا جو جانے جہاں کی جانب، احمد رضا چلا جو جانے جہاں کی جانب، بحر سفر میں طوفان اٹھا رضا کی جانب، بحر سفر میں طوفان اٹھا رضا کی جانب. فوراً صدا دی اس دم، فوراً صدا دی اس دم، مختار کل کی جانب، آنے دو یا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب، کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں، کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں. دولت کسی نے مانگی، رتبہ کسی نے مانگا، دولت کسی نے مانگی، رتبہ کسی نے مانگا، اولاد فاطمہ کا صدقہ کسی نے مانگا، اولاد فاطمہ کا صدقہ کسی نے مانگا. مشتاق دید ہو کر، مشتاق دید ہو کر جلوہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا. دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں. آخری شعر سماعت فرمائیں. احمد رضا جہاں میں فن کا امام اعظم، احمد رضا جہاں میں فن کا امام اعظم، علم و ہنر کا پیکر،
حسن و وفا کا سنگم علم و ہنر کا پیکر حسن و وفا کا سنگم مختار جس کو سن کر مختار جس کو سن کر کہتا ہے سارا عالم ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم جس سمت آ گئے ہو سیکھے بٹھا دیے ہیں جس سمت آ گئے ہو سیکھے بٹھا دیے ہیں ان کی مہکنے دل کے اونچے کھلا دیے ہیں جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں